بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، میں آج آپ کے لیے ایک اور کھجور کے بارے میں اہم بات لے کر آیا ہوں۔ برائے مہربانی میرے اس کھجور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ سامعین کرام، جب بچہ پیدا ہو تو کھجور منہ میں لے کر چبا کر تھوڑی تھوڑی سی کھجور بچے کے منہ میں ڈال کر اسے کھلانا بہت بہتر ہے۔ بچہ کھجور کھا تو نہیں سکتا، مطلب یہ ہے کہ کھجور کا ذائقہ بچے کے اندر چلا جائے۔ بہت شکریہ۔